बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं सीधी बात बीनर सलीम के साथ। 14 मई को इंतखाबात कराने के हवाले से सुप्रीम कोर्ट के फैसले को आए हुए एक दिन हो चुका है। एग्जैक्टली 24 घंटे हो चुके हैं और इन 24 घंटों के बाद भी अगर हम हुकूमत की स्ट्रैटेजी देखें तो उसने डरते डराते बचते बचाते ये डिसाइड कर लिया है कि भाई ये पोजीशन उन्होंने बना ली है कि 14 मई को उन्होंने इंतखाबात नहीं होने देने, उन्होंने इंतखाबात नहीं कराने। अब एक सोचे समझे मंसूबे के तहत पूरी की पूरी सुप्रीम कोर्ट और अगर मैं कहूँ मोर ओवर द चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान, उनको तनकीद का निशाना बनाया जा रहा है। कहाँ से शुरू करूँ? नवाज शरीफ साहब की बात करूँ, चाहे वो लंदन से प्रेस कॉन्फ्रेंसेस करें, इसी मुद्दे पर बैक टू बैक उन्होंने 2 एक्सटेंसिव प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उसके अंदर उन्होंने अपनी पोजीशन ली और ये मांग की कि जो तीनों जो जजेस हैं, ये जो बेंच है 3 रुकनी, उसके खिलाफ एक रेफरेंस दायर होना चाहिए सुप्रीम जुडिशल काउंसिल के अंदर। अगर मैं शहबाज शरीफ साहब की बात करूं, पार्लियामेंट के अंदर खड़े होकर के उन्होंने भी खूब जोर लगाया इस चीज़ को इस्टेब्लिश करने के लिए कि किस तरह से पार्लियामेंट वर्सेस सुप्रीम कोर्ट इस वक्त सूरत हाल चल रही है। पर बेसिक सवाल ये है कि ये तमाम तर पोजीशन हासिल करके, ये तमाम तर पोजीशन ले करके PMLN को क्या हासिल होगा, PMLN के साथ आगे क्या होने वाला है, ये हम आज की इस नशिस्त में जानने की कोशिश करेंगे। क्योंकि आज ही के दिन जब मैं आपसे मुखातिब हो रही हूँ, मरीम नवाज साहिबा जो है रावलपिंडी के अंदर बुखला कन्वेंशन से खिताब करती हैं और उसमें भी वो जुडिशरी को, सुप्रीम कोर्ट को, चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान, उनके साथ जो 2 जजेस हैं उनको आड़े हाथों लेती हैं। तो ये नून लीग को किस हद तक भारी पड़ सकता है, ये हम जानेंगे। नून लीग का सिर्फ एक प्रॉब्लम नहीं है, नून लीग का दूसरा प्रॉब्लम ये है कि इंतखाबात के अलावा जो कि 14 मई को अनाउंस किए गए हैं वो तो उन्होंने नहीं कराने, लेकिन इसके बावजूद वो इमरान खान साहब के खिलाफ भी किसी किस्म की कोई कानूनी कार्रवाई करने में कामयाब नहीं हो पा रहे हैं। PMLN ये देखना चाहती है कि इमरान खान साहब को भी ट्रायल से गुजरना पड़े, लेकिन PMLN को वो होता हुआ भी दिखाई नहीं दे रहा। सबसे बड़ी खबर और उनके लिए बुरी खबर, यानी PMLN के लिए बुरी खबर यह है कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने आज ममनुआ फंडिंग केस के अंदर इमरान खान साहब को क्लीन चिट दी है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट का यह कहना है कि जितने भी इल्जामात जो FIA ने लगाए हैं इमरान खान साहब के ऊपर, उनका कोई ताल्लुक नहीं है इमरान खान साहब से, बल्कि वो ये कहते हैं कि FIR में लगाए गए इल्जामात का ना सिर्फ इमरान खान साहब से कोई ताल्लुक निकला है, बल्कि इमरान खान ने किसी एक बैंक के दस्तावेज पर दस्तखत तक नहीं किए। साथ ही साथ वो ये भी कहते हैं कि FIA कोई सबूत नहीं दे सकी कि जो आने वाली रकम है वो जुर्म से ली गई है। ये 3 लाइनें अगर आप इस फैसले में पढ़ लेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि ये इमरान खान साहब के मौक़िफ़ की जीत है और PMLN के अंदर के लिए एक बड़ा सेटबैक है। आज के मैं पैनलिस्ट आपके सामने रख देती हूँ, फिर बाकायदा तौर पर हम डिस्कशन का आगाज़ करेंगे। मुझे ज्वाइन किया वेरी ऑनरेबल अली गौहर बलोच साहब ने, रहनुमा PMLN के। अस्सलाम वालेकुम, खुश आमदीद। मुझे ज्वाइन कर रही हैं वेरी ऑनरेबल जी शहला रज़ा साहिबा, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से उनका ताल्लुक है। अस्सलाम वालेकुम, खुश आमदीद। अली गौहर बलोच साहब, मैं आपसे आगाज़ करना चाहूँगी। आपने चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को डायरेक्ट तनकीद का निशाना बनाया है। मैं सिंपल आपसे ये जानना चाहती हूँ कि आप एक्चुअली चाहते क्या हैं? अगर आप चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को इस हद तक तनकीद करेंगे, उनके ऊपर डायरेक्ट तनकीद करेंगे, तो आप क्या चाहते हैं कि आपके ऊपर डिस्क्वालिफिकेशन हो जाए, आपके ऊपर कंटेम्प्ट लगे और एक दफ़ा फिर से आप सियासी शहीद बन जाए? यही चाहते हैं आप? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, पहली बात तो मैं आपकी थोड़ी सी करेक्शन करवाऊँ कि सुप्रीम कोर्ट जो है वो सिर्फ चीफ जस्टिस का नाम नहीं है। सुप्रीम कोर्ट में वो तमाम मुअज़्ज़िज़ जज साहिबान शामिल हैं जो उस सुप्रीम कोर्ट का हिस्सा होते हैं, फिर वो जाकर सुप्रीम कोर्ट मुकम्मल होती है। जब हम किसी इदारे का नाम लेते हैं, हमें किसी चीफ जस्टिस से या किसी से कोई गिला नहीं है। अगर हमें किसी से ज़ाती तौर पर गिला होता है तो वो कानून की नज़र में गिले नहीं होते। कानून के लिए तो आप अपना आर्गो करते हैं, अपने इदारों के ज़रिए आप अपना एक स्टैंड लेते हैं और अपना एक जवाब दाखिल करते हैं या सवाल दाखिल करते हैं। तो मैं समझता हूँ कि जो चीफ जस्टिस के बारे में हमारे असम्बली के अंदर जो कुछ डिस्कस हुआ, फिर उसके बाद पूरी असम्बली जिसमें ना सिर्फ PMLN बल्कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और दीगर इत्तेहादी जमातों ने तमाम ने इजहार ख्याल किया, प्राइम मिनिस्टर ने किया, कल भी किया, आज भी लोगों ने किया, अरकान पार्लियामेंट ने, हमने भी अपनी राय दी। देखिए बिनिश, मसला ये है कि जो फैसला आया है, बहस इस पर चल रही है, चीफ जस्टिस साहब इस बात पर बज़िद हैं कि ये जो 3 रुकनी बेंच है उसने फ़ैसला दिया है। मैं नहीं कह रहा, वो मुअज़्ज़िज़ जज साहिबान कह रहे हैं कि हम उस बेंच का हिस्सा थे और हम अपनी राय दे चुके हैं, लिहाजा ये फ़ैसला 3
2 का नहीं है, ये फैसला जो है 4-3 का अली फैसला गौहर साहब, जितने का भी एक फैसला तो हो, हमारा 3, बुनियादी 2, 4, कानूनी 3, नुक्ता ये है। बहैसियत हुकूमत, नहीं सर, मेरा नुक्ता ये है कि बहैसियत हुकूमत, आप भूल जाएं कि आप PMLN है, बहैसियत हुकूमत, क्या हुकूमत चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को या सुप्रीम कोर्ट के जो 3 जजेस हैं उनको डायरेक्टली इस तरह से तनकीद का निशाना बना सकती है और ये कह सकती है कि भाई आपका फैसला नाकाबिले कबूल है, हम इसके ऊपर प्रैक्टिकली अमल नहीं करते, तो फिर तो आप रिपरकशंस के लिए तैयार हैं ना? आप आगे की कहानी बताएं। अब आप डिस्क्वालीफाई हो जाएंगे, आप पे कंटेम्प्ट लगेगा, देखें, आगे क्या? आईनी इदारे हैं, आईनी इदारे हैं। देखें, कंटेम्प्ट वगैरह वो खैर कोई नई बात नहीं है। इधर लोगों को, आपको पता है कि 4 अप्रैल कल तारीख थी जब भुट्टो साहब को फांसी दी गई थी, और मतलब है कि तारीख का बहुत बड़ा अलमिया था। उसी दिन फिर एक मैं तो वही कहूँगा कि एक मुअज़्ज़ज़ जज साहब ने आइन को तोड़ा है, कानून को तोड़ा है। देखें, बात यह है, जो जस्टिस मंसूर अली शाह ने अपना फ़ैसले में चीज़ें लिखी, जो मंदो खेल साहब ने लिखी, वो बिनिश मैंने और आपने नहीं लिखी, वो किसी मुअज़्ज़ज़ जज ने लिखी हैं। और मैं समझता हूँ कि आप भी अगर उनकी अपने टॉक शो के अंदर जो कुछ उन्होंने फैसले में लिखा अगर पढ़ के नहीं सुनाती, तो आप भी लोगों को तस्वीर का एक रुख दिखा रही हैं, और आप पर भी कंटेम्प्ट लग सकती है इस बात पर। अगर अली गौहर बलोच साहब, मुझे ना डराएं, ने जो चीज़ें लिखी, मुझे ना डराएं आप, मुझे बताएं मैंने कौन सी तो बातें फिर पढ़ के नहीं सुनाई। अगर- मैं अगर- हर वक्त जो लॉ एक्सपर्ट्स हैं सर, मुझे मैं लॉ बताएं, एक्सपर्ट से, अच्छा सुन लेना, अब आपने मेरी तरफ सवाल किया तो सुन तो लेना। नहीं, मेरी गुजारिश सुने ना। आपने कादी फायद ईसा साहब ने जो इस फैसले में जो कुछ लिखा आपने पढ़ के सुनाया? जो कौन सी कुछ लाइन मंसूर अली बताएं, शाह कौन सी साहब ने लाइन लिखा ना, है आपने कौन पढ़ सी के लाइन आप सुनाया? कह रहे हैं कि नहीं पढ़ के आपने सुनाई? मंदो मैं खेल प्रोग्राम्स साहब कर ने जो चुकी हूं उनके ऊपर सर, मैं सब पर कर चुकी हूँ प्रोग्राम मैं ये सर। कह रहा हूँ कि जो वो उन्होंने इख्तिलाफ राय किया बिनिश, उन्होंने क्लियर कट चीफ जस्टिस के साथ इख्तिलाफ राय किया, और उन्होंने कहा तो कि इख्तिलाफ राय हो सकता है, आप भी इख्तिलाफ राय कर सकते हैं, लेकिन हुकूमत ये तो नहीं कह सकती ना कि नाकाबिले अमल है, हम इसको मुस्तरद करते हैं। ऐसे कैसे कह सकते हैं आप सुप्रीम कोर्ट की 3 रुकनी बेंच के ऊपर या सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस के हवाले से? मेरी गुजारिश ने, पाकिस्तान की जो हमारी कैबिनेट है वो एक इदारा है, पाकिस्तान की असम्बली एक इदारा है, वो फैसला हमने बासियत इदारा किया है। क्योंकि देखें, जो असल शरारत का मूजब था वो परवेज़ लाई वाले केस का फ़ैसला था, जिसमें एक मुतरादे फ़ैसले के ज़रिए उस वक्त परवेज़ लाई को वज़ीर आला बनाया गया था। उसी के अंदर ही एक जज साहब ने ये भी लिखा था कि नया आइन लिखा जा रहा है। किसी सुप्रीम कोर्ट के मुअज़्ज़ज़ जज को कौन सा कानून इख्तियार देता है कि वो जनाब कर लिया जिसका सामने बिल्कुल किया है, वो भी आइन की हदूद के अंदर रहकर ही फैसले दे सकते हैं ना। हाँ, जो इख्तिलाफी नोट हैं जो आइन के अंदर हैं, हमने बाहैसियत काबीना और बाहैसियत हुकूमत जो भी काबीना के अंदर फैसला किया, हमने कानूनी तौर पर किया है, और हमने पूरी काबीना ने किया जो कि लीगली है, उसके ऊपर कोई कंटेम्प्ट नहीं लग सकती। हमने 14 मई को सर इलेक्शन करा रहे हैं, मलूदे खातर रखते हुए। नहीं, इलेक्शन तो यकीनी तौर पर होंगे, मरदमशुमारी के दौरान नई हल्का बंदियां होंगी, फिर 14 मई को होंगे सर इलेक्शन जाया जाएगा। और मेरा ख्याल नहीं, कतई तौर पे नहीं होंगे ना। आपको काबीना के एक तरफ आप कह रही हैं कि 14 मई को कतई तौर पर इंतखाबात नहीं होंगे। ओके, आई गॉट इट, आई विल गेट बैक टू यू। शैला, अस्सलाम वालेकुम, बहुत बहुत शुक्रिया ज्वाइन करने के लिए। शैला, बिलावल भुट्टो जो हैं वो PMLN के साथ नजर आ रहे हैं इस मौक़िफ़ के ऊपर। वो सिंपल ये कह रहे हैं कि अगर पार्लियामेंट के अंदर उन्होंने आमरीत को बर्दाश्त नहीं किया तो वो सुप्रीम कोर्ट के अंदर आमरीत को कैसे तस्लीम करेंगे? आपको ये नहीं लग रहा है कि आप लोग लिमिट्स क्रॉस कर रहे हैं इतना डायरेक्ट तनकीद अटैक करके? दिस इज नॉट लेस देन एन अटैक। देखिए, हम तो जो भी कर रहे हैं, लेकिन असल बात यह है कि ब्रदर जजेस भी खुश नहीं है ना। इतनी सी कैबिनेट है और उनमें भी डिवीजन हमें साफ नजर आ रहा है। तो इस सारी सूरत हाल में जो कॉन्सिक्वेंसेस हैं उन पे बात ही नहीं हो रही कि इलेक्शन होंगे तो क्या होगा। और फिर जो सबसे बड़ा सबको मसला आया वो जब ही आया जब एक केस हाई कोर्ट में चल रहा है और वहां से भी 90 दिन की तो बात हो गई थी, और उस केस को किसी किनारे पहुंचने से पहले, जबकि ये बात वाज़ेह हो गई थी 90 दिन में होंगे, उस केस को उठा लिया गया। फिर आप सारी तरतीब देख ही रही हैं कैसे 9 से होते हुए 3 तक पहुंचे, और फिर आखिरी दिन फिर उसमें एजाजुल एहसन साहब दोबारा आ गए, जिसको इरफान कादिर साहब ने ऑब्जेक्शन भी रेज किया। तो ये वो बातें हैं जो कि बहुत परेशान कुन है। और जब नेशनल असेंबली को डिसॉल्व किया गया
تو ایک ایکشن لیا گیا اور اسمبلی کو جو ہے وہ اس کی اصل شکل میں لایا گیا اور یہ کہا گیا کہ جو یہ دن تھا اس کو سمجھا جائے کہ نہیں ہوا. ایسا پہلے بھی ہو چکا ہے افتخار چودھری کے وقت کہ جو چیزیں تھیں سمجھا جائے کہ نہیں ہوا. دنیا میں اس طرح کی نظیر ملتی ہیں لیکن ایسی نظیر کہیں نہیں ملتی جو پنجاب اسمبلی کا وزیر اعلیٰ کہے کہ 99% لوگ چاہتے ہیں کہ ڈیزالو نہ کی جائے. عوام کے ریپرزینٹیٹو تھے, کوئی کھلونا نہیں تھے آپ کے ہاتھ کے, اور آپ اپنا انجام پہلے دیکھ چکے ہیں کہ جب آپ کہتے تھے ہم استعفے دیں گے تو آپ کے لوگ اکیلے نہیں جاتے تھے کمرے میں, اور جن 2 لوگوں نے کہا تھا کہ ہم استعفے نہیں دیں گے ان کو عمران صاحب کچھ بھی نہیں کر سکے تھے. تو آپ نے عوام کی خواہشات ہیومن رائٹس کے اگینسٹ جا کے کہ انہوں نے 5 سال کے لیے بھیجا تھا, آپ نے اسمبلی توڑوانے میں مدد کی. 25 ممبر کو آپ نے کہا گنا نہیں جائے گا کیونکہ ان کا صوبائی اسمبلی میں لیڈر موجود نہیں ہے. تو یہ توڑا کس کے کہنے پہ گیا تھا؟ وہ لیڈر موجود تھا. تو یہ ساری باتیں جہاں سے فیسیلیٹیشن شروع ہوتی ہے, صرف یہیں سے نہیں, 3 ججز کی فیسیلیٹیشن ہمیں جو ہے BRT پشاور سے لے کے بہت ساری چیزوں میں نظر آتی ہے. تو اب آپ یہ نہیں سمجھتی ہیں کہ سیاسی طور پر, اچھا سیاسی طور پر یہ جو آپ مجھے بات بتا رہی ہیں اور جو پروگرامز میں اس حوالے سے ڈسکشن ہوتی ہے, ڈیبیٹ ہوتی ہے, کیا قانونی طور پر بھی اس معاملے کو اسی طرح سے فائٹ کرنا چاہیے تھا؟ کیا آپ یہ نہیں سمجھتی ہیں کہ آپ ساری پولیٹیکل پارٹیز کی جو قانونی ریپرزنٹیشن ہے, آپ لوگوں کے جو وکلا ہیں, ان کو بھی اس معاملے کو وہاں سے لے کر جانا چاہیے تھا اور وہاں سے شروع کرنا چاہیے تھا, وہاں پہ ڈسکشن لانی چاہیے تھی کہ بھائی سب سے پہلے یہ تو ڈیسائیڈ کرے کہ پنجاب اور خیبر پختونخوا کی جو اسمبلیز ہیں وہ جس بیس پہ ٹوٹی, کیا وہ ٹھیک تھا کہ غلط تھا؟ کیونکہ آئین کے اندر تو سمپل یہ لکھا ہے کہ ثوابدید ہے چیف منسٹر آف دا پروونس, یہ ثوابدیدی اختیار ہے کہ وہ جب چاہیں توڑ سکتے ہیں, اور یہ اختیار پارلیمنٹ نے ہی اس کو دیا ہے. اس میں چیف جسٹس آف پاکستان یا ان کا یہ 3 رکنی بینچ تو نہیں تھا. تو پھر نیشنل اسمبلی میں بھی ثوابدید تھا کسی کو یا نہیں تھا؟ تو اس وقت جو ہے ایک الگ بات, بعد میں الگ بات. اب جو سب سے زیادہ مسئلہ ہے, جو کانسیکوینسز کا مسئلہ ہے, وہ yہی ہے کہ وہاں پہ تو ابھی ہائی کورٹ پنجاب نے کہا ہے کہ ہم ROs نہیں دے سکتے, وہاں پہ سینسس چل رہے ہیں ابھی, اور اگر یہ الیکشن ہو جاتے ہیں تو 5 سال کے لیے اسمبلیز آ جائیں گی. پھر چھوٹے 2 صوبوں کے الیکشنز جو ہیں اس میں سینسس کے بعد ہوگا. پھر جو جنرل الیکشن ہوں گے تو اس میں ایک کیئر ٹیکر گورنمنٹ بنے گی, تو کیا صورتحال ہوگی. پھر جو بھی الیکشن ہوگا اس کے بعد تو ایک چیز جو ہے وہ ہو جائے گی کہ ہمیشہ گلگت بلتستان اور کشمیر کے الیکشن جیسے الگ ہوتے ہیں, KP اور لاہور کے الیکشن الگ ٹائم پہ ہوں گے. کیونکہ ہمیں کیوں کمپیل کیا جا رہا ہے کہ ہم اپنی اسمبلی چھوڑ دیں؟ ہمارا بھی ہیومن رائٹس کا سوال ہے, ہمیں بھی لوگوں نے 5 سال کے لیے بھیجا ہے. ہم نہیں, آپ کو تو نہیں کہا جا رہا کہ آپ اسمبلی چھوڑ دیں, صرف یہ کہا جا رہا ہے جو ہے شیلا اگر اسمبلیز ٹوٹ گئی ہیں, جو کہ ٹوٹ گئی ہیں پنجاب میں اور خیبر پختونخوا میں, الیکشن جو ہے الیکشن جو ہے 90 دن میں نہیں تو 120 دن یہ میں بات آپ کی کرائیں. گئی ہے اس طرح سے. ہاں, یہ کہا جا رہا ہے کہ دونوں الیکشن ایک ساتھ کرا لیے جائیں, کچھ ہم آگے آئیں کچھ وہ پیچھے آئیں. تو بھئی ہم کیوں توڑیں اسمبلی؟ ہم تو اپنے وقت پہ کرانا چاہتے ہیں. اور جو ایک اور بات ہے وہ یہ ہے کہ عمران صاحب بڑے ملک کے خیر خواہ بنتے ہیں, NFC انہوں نے بھی نہیں کیا, اس سے پہلی گورنمنٹ میں بھی نہیں ہوا. تو پھر جب اس طرح کے اسپلٹ قسم کی گورنمنٹ بنیں گی کہ 2 صوبوں کی پہلے 2 کی بعد, بڑا صوبہ ہے پنجاب, تو پھر چھوٹے صوبے تو اپنے حقوق کے لیے روتے ہی رہ جائیں گے. ابھی عمران صاحب NFC نہیں کر سکے, ابھی صوبوں کے حقوق پورے نہیں کر سکے. تو یہ ساری باتیں بہت سنجیدہ قسم کی ہیں, اور 15 اپریل پہ 90 دن ہونے تھے, اس کے بجائے 30 اپریل ہو سکتی ہے. تو پھر آگے بھی جا سکتے ہیں. سزا ملنی چاہیے بنی بنائی اسمبلی کو توڑنے کی. ان کو تو اگر رزلٹ پسند نہیں آیا تو جیسے انہوں نے کہا کہ ہم لڑیں گے الیکشن اور نہیں جائیں گے, یہ کہیں گے اب ہم نہیں جا رہے, تو ان کے لیے تو کھیل ہے. ٹھیک ہے. علی گوہر بلوچ صاحب, ابھی یہ اپڈیٹ آئی ہے اور میں آپ کے ساتھ شیئر بھی کر لیتی ہوں کہ جو الیکشن کمیشن آف پاکستان انہوں نے سپریم کورٹ کے فیصلے کی روشنی کے اندر جو الیکشن سکیڈول ہے سر وہ جاری کر دیا ہے. آپ کو یہ بتانے کا مقصد یہ ہے کہ آپ نے بڑے کانفیڈنس کے ساتھ کہا تھا کہ قطعی طور پر 14 مئی کو انتخابات نہیں ہونے. تو میں تو صرف آپ سے یہ یاد آپ کو کرانا چاہوں گی کہ 10 اپریل کو آپ نے سر 21 ارب روپے دینے ہیں الیکشن کمیشن کو, اور پھر الیکشن کمیشن نے ظاہری سی بات ہے آگے یہ جو
निगरान जो जज बनाए गए हैं उनको बताना है कि जी हमें पैसे मिले हैं कि नहीं मिले, तो आप 21 अरब की अभी तैयारी करें सर। जी देखें, वो खैर आपने कहा इलेक्शन कमीशन, मैंने ये तो नहीं कहा कि मैं कोई इलेक्शन कमीशन का चेयरमैन हूँ। मैं तो आपको ये कह रहा हूँ कि आपने 21 तारीख पूछी है, मैंने बासियत एक अवामी नुमाइंदे के आपको बता दिया है, मैं नुमाइंदगी अपनी असम्बली की करता हूँ, असम्बली के फ्लोर के ऊपर, या अपनी पार्टी करता हूँ। आप ये सवाल करने के लिए आपको इलेक्शन कमीशन का नुमाइंदा बुलाना चाहिए था। देखिए सूरत हाल इतनी सिंपल नहीं है जितनी आप बता रही हैं। सूरत हाल ये है कि जो जुडिशली है उसने खुद अपने आरोप देने से, जिस तरह से कि अभी शैला साहिबा फरमा रही थी, वो इनकार कर दिया है। जो लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज हैं वो कहते हैं कि हम फारिग नहीं हैं, हमारे पास इतने लोग नहीं हैं। दूसरी बात ये है कि जो हुकूमत है वो कहती है कि हमारे पास इतने वसाइल नहीं हैं कि हम फौरी तौर पर अलग अलग दो इलेक्शन करें। देखिए इस केस के 2-3 पहलू हैं। अगर हम ये कहते हैं कि आइन में 90 दिन के इलेक्शन दें और यही कोई मतलब है कि हरफ आखिर है, तो मुझे ये बताएं, आइन ये भी तो कहता है कि इलेक्शन मुनसफाना होने चाहिए। आइन ये भी कहता है कि मर्दमशुमारी होनी चाहिए और उसके बाद इलेक्शन होने चाहिए। आइन ये भी कहता है कि निगरान हुकूमतों होनी चाहिए जिनके नीचे इलेक्शन होना चाहिए। आइन ये भी कहता है कि मुल्क की जितनी भी इकाइयाँ हैं, चारों सूबे हैं, गिलगित बल्तिस्तान है, कश्मीर है, इन तमाम को यकजा रखा जाए, इकट्ठा किया जाए। आइन ये भी नहीं कहता कि आप मुल्की निज़ाम को सोबटाज करने के लिए बग़ैर किसी वजह के असम्बलियाँ तोड़ दें। तो मकसद ये है कि इस बात पर काबीना गौर कर रही, हुकूमत कर रही है कि जो जजेस मुल्क में अपने गैर आइनी फ़ैसलों के ज़रिए इंतशार फैला रहे हैं, उनके ख़िलाफ़ ये भी तजवीज़ ज़ेर गौर है कि फ़ौरी तौर पर कोई रेफरेंस भी दायर किए जाएँ, ताकि कानून और आइन से बालातर तो कोई भी नहीं है, ना कोई एमएलए है, ना कोई प्राइम मिनिस्टर है और ना ही कोई जज है। यानी अभी तक आप लोगों ने कोई हतमी फैसला नहीं जाहिर किया, है अभी कल क्योंकि आप बचते बचाते डरते डराते कोई फैसला करना चाह रहे हैं। मुझे ब्रेक लेने की इजाजत दीजिए, ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद वापस आएंगे, डिस्कशन को जारी रखेंगे। देखते रहिए सीधी बात बीनर सलीम के साथ। ब्रेक के बाद आप लोग को खुशामदीद कहते हैं। अली गौहर बलोच साहब, मुझे ये बताइए कि हुकूमत जो है वो इलेक्शन कराने का जो फैसला आया है सुप्रीम कोर्ट का, 14 मई की जो डेट आई है, उसको इस चीज़ से क्यों नत्थी कर रहे हैं कि ये जो फैसला है ये इमरान खान को रिलीफ देने के मुतरादिफ है? ये बात तो ज़रा मुझे समझाइए आप। देखिए बात ये है कि इदारों में चाहे कोई प्राइम मिनिस्टर हो, चाहे कोई चीफ जस्टिस हो, चाहे किसी और अहम ओहदे पर कोई बंदा बैठा हो, उसके लिए ज़रूरी है कि वो पाकिस्तान के आइन और कानून की रूह को समझे और अपनी हदूद से तजावज़ ना करे और कोई ऐसा कदम ना उठाए जो पाकिस्तान को गैर मुस्तहकम करे या उसके फ़ैसलों से उसके किसी मुतनाज़ होने की बू आए। देखें पहले जिस तरह से मैं अर्ज़ कर रहा था, जो वो तो खैर इलेक्शन कमीशन ने ज़ाहिर है डेट दे दी है, इलेक्शन कमीशन को डेट देनी चाहिए थी, सुप्रीम कोर्ट के आर्डर है। लेकिन जो हमने नई कानून साजी की है जिसको कि एक वो इमरान न्याजी का वर्कर बन के प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान रोक लेता है, हमारी उस कानून साजी को पूरे मुल्क में हर वकला के हर मकतबा फ़िक्र ने जो है वो सराहा है और उसकी वाकई ज़रूरत थी। और एक शख्स के पास इतने इख्तियारात थे, एक तरफ पेशावर वाला वो है फ़ैसला, उसको उधर भेज दिया गया। पंजाब वाले में इनको बहुत जल्दी थी कि उसका हो जाए, तो इसका मतलब है कि पंजाब का फ़ैसला और तरह से होगा, पेशावर का जो फ़ैसला है वो और तरह से होगा। फिर चूँकि वो मतलब इसका मतलब है कि ये तो ये लगता है कि इस मुल्क में इंतशार फैलाने के लिए इमरान न्याजी जो कागज़ पर लिख के दे रहा है, मुअज़्ज़ज़ जाय साहबान वही अपनी ज़बान बोलते जा रहे हैं, मुल्क में तासर तो यही पड़ रहा है। फिर इन चीज़ों का ये तो आपने बहुत बड़ी बात कर दी कि इमरान न्याजी साहब जो हैं वो लिख कर दे रहे हैं और जज साहब इनको पढ़ें ना किया करें ऐसी बातें। आपको ये नहीं लगता है कि सियासी तौर पर आप पीछे जा रहे हैं? क्योंकि एट द एंड ऑफ द डे ये पॉलिटिक्स है, इसमें किसने कौन सी चाल चलनी है। वो कहते हैं, बड़े बुजुर्ग कहते हैं कि जो मौका आपको जंग के बाद याद आ जाए वो मौका अपने मुंह पे मार लेना चाहिए। मतलब अभी तक आप मुझे बता रहे थे कि हम सोच रहे हैं कि रेफरेंस की तरफ जाएं, हम सोच रहे हैं कि ये करें। मेरे ख्याल से आपको प्रैक्टिकल इंप्लीमेंटेशन करनी है और मैच्योरली इस चीज़ को आप फाइट करें। शैला रज़ा साहिबा, इलेक्शन कराने वाली है इलेक्शन कमिशन, अभी जंग खत्म भी नहीं हुई, अभी जंग खत्म भी नहीं हुई और मुक्का भी इख्तियार है। अल्लाह खैर करेगा। आप शैला साहब से सवाल करें। जी शैला, इलेक्शन करवाने हैं इलेक्शन कमीशन ने, करवाने वाले हैं, ऑर्डर देने वाले हैं सुप्रीम कोर्ट। आपके पास सिर्फ एक ही ऑप्शन बचता है कि आपने इन इंतखाबात में हिस्सा लेना है कि नहीं लेना, ये मुझे बता दें।
اچھا دیکھیں یہ تو پارٹی ڈیسائیڈ کرے گی. اصل بات جو ہے وہ یہ ہے کہ میں کل کسی سیاستدان کو نہیں، احمد بلال صوفی کو، احمد بلال محبوب کیا نام ہے ان کو سن رہی تھی، فافن کے ہیں کون ہیں، تو انہوں نے کہا کہ الیکشن کمیشن کو چاہیے کہ ان کے اختیارات میں ان کے دخل اندازی ہوئی ہے، ان کو اس کے خلاف جانا چاہیے، اور ان کے جو اختیارات ہیں وہ تو وہ نہیں ڈیٹا نا، اس نے آج نوٹیفیکیشن جاری کر دیا، نوٹیفیکیشن چل رہا ہے سب جگہ پہ. جی انہوں نے آج نوٹیفیکیشن جاری کر دی ہے، ٹھیک ہے. تو اب آگے وقت ہے پارٹیز کیا ڈیسائیڈ کرتی ہیں یہ دیکھیں گے، لیکن ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اس سے اسٹیبلٹی نہیں آئے گی، اور سارا کام اسٹیبلٹی کے نام پہ ہو رہا ہے جو کہ نہیں آئے گی. اسٹیبلٹی نہیں آئے گی. میں آپ کو کچھ سنوانا چاہتی ہوں علی گوہر بلوچ صاحب، اور اس کو سنوانے کا بھی ایک مقصد ہے. آپ کے پرائم منسٹر نے ہی فلور آف دا ہاؤس کھڑے ہو کر کے کچھ اپنا کتھارسس کرنے کی کوشش کی ہے. ذرا سنوائیے جی شہباز شریف صاحب کیا فرما رہے ہیں. آج ہی میں نے ٹیلی ویژن میں دیکھا کہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں عمران نیازی اور ان کی اہلیہ محترمہ کے وکیل نے کہا کہ عمران نیازی کی جو اہلیہ محترمہ ہے شی واز ناٹ این پبلک آفس ہولڈر. جناب اسپیکر یہی بات ختم ہو جاتی ہے. اگر یہ بات ہے تو مریم نواز شریف کی بیٹی وہ تو نہیں تھی پبلک آفس ہولڈر، اس کو جیل سے گرفتار کر لیا گیا، لاہور کی کوڑلکھپت جیل سے گرفتار کر لیا گیا. جی علی گوہر بلوچ صاحب. جی یہی تو بات ہے. دیکھیں نا ایک طرف عدالتی فیصلے ہوتے ہیں، مطلب ہے کہ اس میں دیکھیں نا انصاف ہوتا ہوا بھی نظر آنا چاہیے. فریال تالپور صاحبہ کو آپ کو پتہ ہے چاند رات کو دھکے دے کر گھر سے نکال کر جیل میں بند کیا گیا، ظلم اور زیادتی کے انتہا. 4 سے 5 ہمارے اراکین بنتے ہیں جن کو 5 سال کے لیے توہین عدالت میں نہل کیا گیا. یوسف رضا گیلانی صاحب کو توہین عدالت میں نہل کیا گیا. تو مقصد ہے کہ یہ باعث پن کا رویہ کب ختم، اگر اس کے لیے آواز بلند نہیں کریں گے، اگر اس کے لیے آج ادارے اور ہم لوگ سٹینڈ نہیں لیں گے، تو اس کا مطلب کیا ہے کہ ہم گھاس ہیں کہ جس کو کوئی آ کر کھا جائے گا یا وہ ہمیں ہڑپ کر جائے گا. ہمیں انتہائی احترام ہے، ہم سپریم کورٹ کو مضبوط دیکھنا چاہتے ہیں. ہم یہ نہیں چاہتے کہ ہمارے انتہائی محترم ججز جو ہیں وہ ہمارے آئین کی دھجیاں اڑائیں. آئین ہم نہیں توڑ رہے. آئین آج خود ان کے اندر دیکھیں جو اعتراضات اٹھائے ہیں وہ صرف میں نے یا بینش آپ نے نہیں اٹھائے، سپریم کورٹ کے معزز جج صاحبان نے اٹھائے ہیں. ہائی کورٹ کا جج اپنے فیصلے میں لکھتا ہے کہ نیا آئین لکھا جا رہا ہے. یہ بات میں کرتا تو آپ کہتے کہ شاید میں کوئی بائسڈ ہوں یا کوئی میں تنقید کر رہا ہوں یا توہین عدالت کر رہا ہوں. اب اپنے فیصلے آپ صرف فیصلے پڑھ کے سنا دیں جو سپریم کورٹ کے ججز نے جو اس بینچ کا حصہ تھے کہ انہوں نے کیا مطلب ہے کہ لکھ کے دیا ہے، تو آپ کو سارا پتہ چل جائے گا کہ کون اس وقت مطلب ہے پاکستان کے آئین کی دھجیاں اڑا رہا ہے. گزارش کرنے کا مقصد یہ ہے، گزارش کرنے کا مقصد یہ ہے علی گوہر بلوچ صاحب کہ ساری باتیں آپ کو اب پتہ چل رہی ہیں. ثاقب نثار صاحب کے خلاف چاہے ایک احتجاج کا طور پہ آپ پارلیمنٹ کو چاہے کیوں نہ استعمال کریں، وہ آپ کو اب یاد آیا ہے. کھوسا صاحب کس طرح کے جج ہیں، انہوں نے کیسے فیصلے کیے، وہ آپ کو اب یاد آیا ہے. اگر 3 ان ججز کی بھی بات ہو رہی ہے نواز شریف صاحب کو، وہ اب یاد آیا ہے. پہلے آپ لوگ کو نہیں پتا تھا، تو پھر تو مجھے آپ کی ویژن، آپ کی دور اندیشی، آپ کی جو اسٹڈی، آپ کی ریسرچ، تو اگر پہلے پتا تھا تو آپ نے پہلے کیوں نہیں کیا؟ وہ ملک کے چیف جسٹس ہیں، اب وہ 3 رکنی بینچ ہے. اب آپ ایسے نہیں کر سکتے کہ ہمیں پہلے بھی پتا تھا، ہم دیکھیں گے، اگر فیصلہ ہمارے حق میں آیا تو ہم نہیں بولیں گے، اگر فیصلہ ہمیں سوٹ نہیں کیا تو پھر ہم بولیں گے. یہ تو آپ کی کنوینئنس زیادہ لگ رہی ہے سیاست سے زیادہ. اب یہ دیکھیں نا جو اسلام آباد ہائی کورٹ نے، اگر اسلام آباد ہائی کورٹ نے جو اب کلین چٹ دی ہے عمران خان صاحب کو فارن فنڈنگ کیس میں، یہ تو آپ کے لیے بہت بری خبر ہے. آپ تو ایکسپیکٹ کر رہے تھے کہ یہ وہی والا کیس ہے جس کے اندر آپ کو لگ رہا تھا کہ جی عمران خان صاحب ڈسکوالیفائی ہو جائیں گے. نہیں، وہ ڈسکوالیفائی ہوں گے یقینی طور پر، اور ابھی مطلب یہ مراحل اور بھی آگے پڑھیں. یہی تو اصل مسئلہ ہے کہ لاڈلا پن ختم ہونے کا نام نہیں آ رہا. کلین چٹیں مل رہی ہیں، لاہور ہائی کورٹ سے مل رہی ہیں، اسلام آباد ہائی کورٹ سے مل رہی ہیں. اسی لیے تو آواز اٹھائے گی. آپ نے کہا کہ ہم نے بات نہیں کی، ہم نے 4 سال ہر اس شخص کے بارے میں بات کی ہے جو کسی ادارے میں بیٹھ کر قانون کی دھجیاں اڑاتا ہے، چاہے وہ کوئی جج ہے، چاہے وہ فوجی افسر ہے، چاہے وہ کوئی اور افسر ہے. ہم نے اور ہماری لیڈرشپ نے ڈنکے کے چوٹ کے اوپر ان کا نام لیا. دوسری گزارش یہ ہے، اب ہم حکومت میں آئے ہیں مرکز میں، تو ظاہر ہے کوئی ریفرنس ہوگا، کوئی چیز ہوگا، کسی چیز پر غور و خوض ہوگا. اگر ایک قدم آگے بڑھیں گے تو اب وہ کام حکومت کے کرنے کے.
اب وہ کام انشاءاللہ تعالیٰ بحیثیت حکومت بھی ہم کریں گے، لیکن ہمیں یہ پتہ ہے کہ یہ اس وقت ایک جوڈیشل مارشل لا لگا ہوا ہے، جس طرح سے کہ فورن فنڈنگ کیس جس کا کچا چٹھا جو تھا الیکشن کمیشن آف پاکستان نے نکال کے رکھ دیا. اکبر ایکس بابر ان کے بانی رکن ہیں اور ان کی کریڈیبلٹی کو پورا پاکستان جانتا ہے. کون سا کوئی کورٹ یا ادارہ ہے جو کہ عمران نیازی کو کلین چٹ دے گا؟ میرا خیال ہے اس سے بڑی اس ملک کے ساتھ غداری اور زیادتی کوئی نہیں ہے کہ ایک ادارے نے جس نے تحقیقات کر کے سامنے رکھ دیے، ایف آئی اے نے بھی تحقیقات کر کے سامنے رکھ دیے، ایک بندہ باہر کا خفیہ اکاؤنٹس اپنے سائنوں کے ساتھ کھول رہا ہے، اور اس کو اگر ہم کلین چٹس دیں گے تو پھر پاکستان کی معیشت کا یہی حالات. مجھے یہ بتائیں اس ہستی بستی معیشت کو جو اتنی بری طرح سے جن حالات کی طرف ہم پہنچے ہیں، یہ وہی 2018 والا الیکشن چرا کے عمران نیازی کو اس اقتدار کے اوپر برجمان کر کے، اور جب ان کو بٹھا دیا گیا تو اب بھائی لٹو اور پھٹو کی پالیسی اپنائی عمران نیازی صاحب نے خود اور اپنے حواریوں کے ذریعے بے دردی کے ساتھ اس پاکستان کو لوٹا. تو آج پھر آپ نے خوشخبری سنا دی ہے کہ یہ بھی کلین چٹ مل گئی ہے، تو پھر اللہ ہی حافظ ہے، کلین چٹ مل گئی ہے تو پھر لٹو اور پھٹو کی پالیسی اپناؤ، پھر جو کھاتے جائیں اور کلین چٹیں لیتے جائیں. جی شیلا رضا صاحبہ، کوئی ثبوت نہیں ہے، عدالت یہ کہہ رہی ہے کہ ایف آئی اے نے کوئی ایسا ثبوت نہیں دیا جس سے پتہ چلے کہ جی یہ جو آنے والی رقم ہے یہ کسی جرم سے آئی ہے، یا کوئی ایسا ثبوت ہو جس کا تعلق عمران خان صاحب سے ہو. عمران خان صاحب نے تو کسی سائن ہی نہیں کیا. دیکھیے بات یہ ہے کہ اس کے پٹیشنر ہیں اکبر ایس بابر صاحب، نون لیگ اور پیپلز پارٹی نہیں ہے. اور اب تک ہم نے اس کو جتنا پڑھا ہے اس کے حساب سے تو کچھ مختلف جو ہیں تجزیہ نگار لکھ رہے تھے، لیکن اب اگر عدالت نے یہ کہا ہے تو میں آگے سے کیا کہہ سکتی ہوں. آپ کی اس کے اوپر کوئی پالیسی نہیں ہے. اچھا چلے، آپ بعد میں تانا تو نہیں ماریں گے نا فورن فنڈنگ کا؟ اب عدالتوں نے کہہ دیا تو جس طرح آج کل ان کو بہت زیادہ تانا پڑ رہا ہے کہ وہ کوئی ایک پیزا باکس سر پر لگا کر کے جو ہے وہ جاتے ہیں پیشیوں کے اندر عمران خان صاحب، اور ان کی دلیری کو کوشچن کیا جاتا ہے. اب اگر سہولت کاری ہر سطح پر ہی ہے تو مبارک ہو. یعنی یو ریسٹ یور کیس، دیٹس اٹ. صرف چند تقریریں کریں گے بلاول صاحب اور کوئی لاہے عمل نہیں ہوگا. میں تو کہہ رہی ہوں کہ مجھے اچھا معذرت کے ساتھ شیلا بی آپ کو سن کر کے بھی، علی گور بلوچ صاحب کو بھی سن کر کے میرے پاس صرف یہ لگ رہا ہے کہ حکومت کے پاس کتھارسس کرنے کے لیے بہت کچھ ہے، آگے بڑھنے کے لیے کچھ نہیں ہے. آپ کی پارٹی کا کیا لاہے عمل ہوگا مجھے نہیں پتا، نون لیگ کا کیا لاہے عمل ہے نہیں بتا رہے. جی میری پارٹی کے دیکھیے میرے چیئرمین تو آج بھی گمبٹ میں، اور جو ہمارے سندھ گورنمنٹ کے پروجیکٹس ہیں اس میں 700 لیور ٹرانسپلانٹ ہو چکے ہیں، وہاں پہ پہنچے ہوئے ہیں، اور وہاں سے اب مزید جو ہے کڈنی کی بھی جو ہے وہ پیوند کاری ہوگی، اور ہم کہیں کڈنی کے بھی علاج ہوں گے، مفت ہو رہے ہیں. تو ہم اپنے کام میں لگے ہوئے ہیں، جو ان کا ایز فارن منسٹر کام ہے وہ بھی ہے. اب باقی اداروں کا جو رول بنتا ہے اگر وہ اپنے رول کو نہیں کر رہے ہیں تو ہم تو کہہ رہے ہیں کہ اگر وہ اس سے اسٹیبلٹی لانا چاہ رہے ہیں لے آئیں. مجھے ایک بریک لینی ہے، بریک کے بعد ڈسکشن کو جاری رکھیں گے. ویل بی بیک شارٹلی. گیدڑ جو اپنے آپ کو لیڈر کہتا ہے، جب وہ نکلتا ہے گھر سے تو جنگلے والی گاڑی میں سوار ہو جاتا ہے، وہاں سے اتر کر منہ پہ کالا ڈبہ پہن لیتا ہے. میرے بچے کارٹونز دیکھتے تھے، وہ اسپنج باب اسکوائر پینٹس والا موٹر سائیکلز پہ دیکھتے ہیں نا، وہ پیزا ڈیلیوری والے وہ جو پنک کلر کا ڈبہ ہوتا ہے یہ کالے رنگ کا ڈبہ اپنے منہ پہ پہن لیتا ہے. علی گور بلوچ صاحب، ایسے بڑے افسوس کی بات ہے کہ آپ تانے مار رہے ہیں، آپ مذاق اڑا رہے ہیں عمران خان صاحب کا. ان کو تھریٹس ہیں لائف کے، ان کے اوپر آلریڈی ایک حملہ ہو چکا ہے. آپ کو تو شکر گزار ہونا چاہیے کہ وہ عدالتوں میں جا رہے ہیں. سر 150 سے زائد مقدمات آپ نے بنا دیے ہیں ان کے اوپر. نہیں، وہ پرچے ہیں، مقدمات وہ ہوتے ہیں جس طرح یہ فورن فنڈنگ کیس ہے، جس طرح توشہ خانہ کیس ہے، ان تمام میں یہ گلٹی ہیں. دیکھیں بات یہ ہے کہ واقعی کسی قوم کا جو لیڈر ہے وہ گیدڑ نہیں ہونا چاہیے، ایک بہادر آدمی ہونا چاہیے. عمران نیازی نے یہ ثابت تو کیا ہے نا کہ وہ لیڈر نہیں، وہ ایک گیدڑ ہے. گیدڑ اس لیے ہم کہہ رہے ہیں کہ جس طرح سے آپ نے اس کی گاڑی کی شکل دیکھی، پوری گاڑی کے اوپر جنگلے لگے ہوئے ہیں. اس طرح سے بندہ، اللہ معاف کرے، ہر انسان نے ایک دن مرنا، تو اس طرح آپ موت سے چھپ سکتے ہیں، ڈر کے چھپ سکتے ہیں. پھر آپ دیکھ لیں کہ یہ ٹوپی ڈرامہ تو کبھی پورے پاکستان کی 70 سالہ تاریخ میں نہیں دیکھا کہ وہ گھونگھٹ سا نکال کے عدالت میں جاتا ہے. مطلب خدا کا خوف کرو یار.
کہ تم اتنے بزدل انسان ہو, تم نے جیل بھرو تحریک کا نام لیا, تم نے لوگوں کی بچوں کو, لوگوں کو ان کی بیٹیوں کو جیلوں میں بھیجا ہے, اپنے بچوں کو انگلینڈ بٹھایا ہوا ہے, اور خود چھپ کے تم پیٹرول بم ہاتھوں میں پکڑا کے نوجوانوں کو اپنے گھر کے ارد گرد اسار بنا کر بیٹھے ہو. مطلب لوگوں کو دعوت دیتا ہے کہ وہ جیل میں جائیں. دیکھیں یہ گیدڑ جو ہے نا, اور اس کے چند سہولت کار ابھی بھی اس کو سپورٹ کر رہے ہیں, لیکن میں آپ کو بتاؤں جس طرح سے کام شروع ہو چکا ہے یہ زیادہ عرصہ تک نہیں چلے گا. یہ فورن فنڈنگ کیس, توشہ خانہ کیس, یہ تمام صحیح کیس ہیں اور ان میں اس کو سزائیں ہونے والی ہیں, اور ابھی تو کرپشن کے اس کے بے شمار اور بھی کیسز ہیں. تو جہاں تک یہ بات رہے گی, دلیری یہ ہوتی ہے جو نواز شریف صاحب نے کی, دلیری وہ ہوتی ہے جو بھٹو صاحب نے دکھائی تھی, دلیری وہ ہوتی تھی. بے نظیر بھٹو صاحبہ شہید ہو گئیں, ذوالفقار علی بھٹو صاحب پھانسی چڑھ گئے, نواز شریف صاحب 3 سے 4 بار 2-3 سال جیلوں کی کال کوٹھڑیوں میں پڑے رہے, اپنی بیٹی کو انگلینڈ میں ساتھ لے کر آئے, وہ کوئی بلٹ پروف ٹوپی پہن کر آئے تھے. کون سا ایسا سیاسی لیڈر ہے جی جس کو تھریٹس نہیں ہیں؟ جو بھی کسی اہم عہدے پر رہتے ہیں, ملک کے ایک حالات ہے, ہر کسی کو تھریٹس ہیں, کس کو ٹھیک تھریٹس ہے. نہیں شیلا رضا آپ صاحبہ, اس بات سے تو عمران deny خان نہیں کر صاحب سکتے. نے جشن کا اعلان کیا ہے, یوم تشکر منائیں گے وہ 75 جگہوں پر. افطاری کے بعد جو ہے انہوں نے آج ہی یوم تشکر منانے کا اعلان کیا. وہ سپریم کورٹ کے ساتھ ہیں, اور آخری اطلاعات آنے تک میں آپ کو بھی یہ بتا دوں الیکشن کمیشن بھی سپریم کورٹ کے ساتھ ہے. آپ اپنا دیکھ لیں. ہم عوام کے ساتھ ہیں. تو عوام ویسے آج یوم تشکر منا رہی ہے شیلا؟ دیکھ لیجئے گا کتنی عوام ہوگی. ایک انٹرٹیننگ پروگرام الگ ہوتا ہے, اور ایک ووٹ جب ڈلیں گے تو نظر آ جائے گا کہ کیا رزلٹ ہے. اور الیکشن جو ہے اگر یہ ڈیسائیڈ ہی ہوا کہ اس میں پولیٹیکل پارٹیز تمام پارٹیسپیٹ کریں گی تو عمران کو اپنا انجام نظر آ جائے گا. بہت بہت شکریہ جی. آج کے لیے اتنا ہی. کل آپ لوگوں سے ملاقات کریں گے. اللہ حافظ.